جب مردے کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو پڑوسی مردہ اسے پکار پکار کر کہتا ہے، اے دنیا سے آنے والے، تو نے ہماری موت سے نصیحت حاصل کیوں نہ کی؟ اے اکڑ اکڑ کر چلنے والے، تجھے تو مہلت بھی دی گئی تھی آخرت کے لیے کچھ اکٹھا کرنے کی، تجھے تو مہلت بھی دی گئی تھی اللہ کو راضی کرنے کی، اس کے رسول کو راضی کرنے کی، اے تو نے قیمتی وقت ضائع کر دیا، تو نے اپنے قیمتی وقت کو برباد کر دیا۔ قبر کا گوشہ گوشہ اسے پکار پکار کر کہتا ہے، اے زمین پر اترا کر چلنے والے، تو نے مرنے والوں سے عبرت حاصل کیوں نہ کی؟ اے زمین پر اکڑ اکڑ کر چلنے والے، تو نے مرنے والے سے سبق حاصل کیوں نہ کیا؟ جب میت کو قبر میں اتارا جاتا ہے تو قبر اسے آواز دیتی ہے، او نادان، تجھے اتنا پتہ بھی نہیں تھا کہ میں فتنوں کا گھر ہوں، امن لے کے آنا، میں فتنوں کا گھر ہوں، امن لے کے آنا، میرے اندر اندھیرا ہی اندھیرا ہے، روشنی لے کے آنا۔ بتا تو صحیح، تو کس بات پر میرے اوپر اکڑ اکڑ کر چلتا رہا؟ نوجوانوں، یہ زندگی کے حسین لمحے تمہارے لیے غنیمت ہیں، انہی لمحوں میں کچھ کر لیں، انہی لمحوں میں کچھ اکٹھا کر لیں، انہی لمحوں میں خدا کی یاد اور محبت کے دیے اپنے دل میں جلا لیں۔ معلوم نہیں پھر فرصت ملے نہ ملے، معلوم نہیں پھر یہ زندگی کے لمحے ملے نہ ملے۔ جب اللہ کو راضی کر لیا، اس کے رسول کو راضی کر لیا، تو قبر میں پڑی ہوئی تمہاری یہ میت آواز دے گی، دنیا والوں، قبر میں جو مشکل کشا آ گیا، مجھے موت میں بھی مزہ آ گیا، ارے سرانے پہ بیٹھے جو دیکھا نبی کو، نکیرن کو بھی حیا آ گیا۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔